اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورت حامیم سجدہ آیت نمبر 11 بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. محترم المقام مومنین مومنات، بسم اللہ سے والناس تک درس تفسیر قرآن مجید جو 2004 میں شروع ہوا تھا، آج اس کی نشست نمبر 281 ہے اور آج کا درس سورت حامیم سجدہ کی آیت نمبر 11 سے شروع ہو رہا ہے. پہلے آپ سن لیں کہ سورہ حامیم سجدہ کی 11ویں آیت میں کیا پیغام ہے. 10ویں آیت میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے پوری انسانیت کے رزق کا اہتمام فرمایا. قیامت تک جس کو جو رزق دینا ہے اللہ نے اس کا اہتمام 4 دنوں میں کر لیا. یہ کہتے ہیں نا کہ عمر 4 دن ہے، اس کی بھی یہی وجہ ہے. عمر دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن، یہ 4 دن اسی سے ہے. ہاں کہ 4 دن میں اللہ نے پوری کائنات کا رزق مہیا فرما لیا، ہر ایک کے لیے سٹوریج ہے. اچھا ایک مثال دیتا ہوں. مثلا اگر انسان کے پاس اپنا گھر ہے، اپنا اور اور اس گھر میں داخل ہونے کی چابی نہیں ہے، تو جب تک کوئی لاک توڑنے والا نہ آئے یا لاک اسمتھ نہ آئے یا کوئی چابی لے کر نہ آئے، اس گھر کا استعمال اس بندے کے لیے ممکن نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے، اللہ کی ذات نے رزق تو بندے کا رکھ دیا ہے، ہم نے اپنے گناہوں کی وجہ سے ان پر لاک لگا دیے ہیں، اور توبہ کا لاک اسمتھ بھی ہمارے پاس نہیں ہے، اور صلہ رحمی کے وہ رشتہ دار بھی ہمارے پاس نہیں کہ جو چابیاں لے کر آئے، اور پھر شکوے ہم خدا کے کرتے ہیں. لہذا 4 دن میں اللہ نے رزق ساری مخلوق کا معین فرما کر اسٹور فرما لیا تھا. یہ درس نمبر 280 تھا. آج کا درس شروع ہو رہا ہے ثم استوى الى السماء، پھر اللہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا. وہی دخان، اور یہ تو دھواں تھا، دھواں دھار نہیں کہتے، دھواں دھار، دھواں تھا. اور پھر اللہ نے کہا اس کو، آسمان کو اور زمین کو، ائتیا طوعا او کرہا، اے آسمان اور اے زمین دونوں ہماری بارگاہ میں سرنڈر کرتے ہوئے، لبیک کہتے ہوئے، آمنا و صدقنا کہتے ہوئے حاضر ہو. دونوں نے کہا اتینا طائعین، ہماری کیا مجال کہ ہم اپنے خالق کے سامنے نافرمانی کریں، ہم آ گئے اطاعت گزار بن کر. یہ آیت نمبر 11 کا درس ہے.
ये पढ़ लें, फिर उसके बाद 12वीं आयत पढ़ते हैं। ثم استوى إلى السماء، फिर अल्लाह मुतवज्जे हुआ। इस्तवा यस्तवी, संवारना, बनाना, मुतवज्जे होना, डाइवर्ट करना अपनी अटेंशन को। और हमारे भाइयों ने तो लिखा है कि फिर अल्लाह जा बैठा। अल्लाह बैठने बैठने वाला नहीं है। हाँ, सुम्मस्तवा, फिर अल्लाह मुतवज्जे हुआ। इला समाए, वो आसमान की तरफ। वही दुखान, ये आसमान एक नहीं कई आसमान है ना। ये जो सारे के सारे आसमान थे सातों, ये तो दुखान, दुखान यानी सूरह दुखान है ना, यानी धुआं, धुएं वाली। फ़क़ाल लहा, पस अल्लाह ने कहा आसमानों से, वलिल अर्ज़, और ज़मीन से, दोनों से कहा। क्या कहा? एतिया, मिला के पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे वलिल अर्ज़ एतिया, अलग पढ़ेंगे तो होगा एतिया। आओ, तुम आओ, तौअन औ करहा, इताअत के साथ आओ तो तुम्हारी मर्जी, मजबूर होकर आओ तो तुम्हारी मर्जी। आना तो है, बंदा भी ऐसा ही है। अच्छा है कि तौअन आ जाए, वरना हम बीमार करके झुका देंगे, गरीब मिस्कीन बना के झुका देंगे, गुरूर तोड़ के झुका देंगे, इख्तिदार ख़त्म करके झुका देंगे। तौअन करहन, आओ इबादत करो। कालता, दोनों कहने लगे, अतैना ताईन, हम आ गए अल्लाह, ऐ अल्लाह हम आ गए, ताईन, इस हाल में कि हम इताअत कुनिंदा है, हमारी क्या मजाल है। अब या तो ये जमीन और आसमान बोले होंगे अल्लाह के सामने, अल्लाह तो बुला सकता है, चाहे तो दरख्त से बुलवा ले किसी को। तूर पे कौन बोला था? या हो सकता है ज़बाने हाल में ये कहा जाए कि अगर बोलते तो ये कहते। ज़बाने हाल नहीं कहते आप कि घोड़े ने इमाम हुसैन से कहा, वो ज़बाने हाल होती है। वो हिनहिनाया और मकसद ये था कि आइए मैं आपको नजफ ले चलूं, ये ज़बाने हाल इसको कहते। फ़क़ज़ाहुन्ना सबअ समावातिन फ़ी यौमैन, बस अल्लाह ने बना डाले 7 आसमान 2 दिनों में। 2 दिनों में 7 आसमान बना डाले। हमें तो छोटी सी वो अपने अपार्टमेंट को ठीक करना है तो कम से कम 3 महीने से तो शादी लगे हुए हैं बेचारे, अभी तक तो बाथरूम नहीं ठीक हो सका। हमारी तो ये फुर्तियां हैं, और अल्लाह ने 7 आसमान बना डाले 2 दिनों में। वअौहा फी कुल्ले समाइन अमरहा, और अल्लाह ने हर आसमान पर अपनी वही का हुक्म भी भेज दिया। उसने हाँ कि मेरा ये हुक्म है। वज़य्यना समा दुनिया बेमसाबिहा, और हमने आसमानों की दुनिया को डेकोरेट कर दिया चरागों के जरिए, ताकि लोगों को हमारे आसमान भले लगे। अब ये देखते हैं ना, ये आपने झंडियाँ लगाई हुई हैं, ये जश्न की है, तो जैसे ये लाइटें जल रही है, अगर ये लाइटें भी जला दी जाएं, जैसे हसन अगर ये जला दें तो ये ज़रा दीवारें और भली लगेंगी। अल्लाह ताला भी ये चाहता है कि मैं, जैसे आज कहा था ना, क्लास नंबर कौन सी थी हाफिज़ साहब? 14 थी हाफिज़ साहब, क्लास नंबर 14 थी ना आज? हाँ, अच्छा, 16 में आज कहा था, 16 में आज कहा था हाइजेनिक नीड्स में कि या बनी आदम खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्ले मस्जिद, ऐ आदम के बेटो मस्जिद जाओ तो जीनत लेकर जाओ, तुमसे खुशबू आए, बदबू ना आए। आज यही था ना पैगाम, डिकार मारते हुए न जाओ, दुरूद पढ़ते हुए जाओ। इसीलिए तो हुक्म है कि नमाज के बाद खाना खाओ। हाँ, पहले खाओगे तो डिकार मारोगे ना, और फिर बंदा बोझल भी हो जाता है। नमाज खाना खा के पढ़े और खाने के बगैर पढ़े। मैंने ईरान में पूरी ज़माने तालिब इल्मी में और पढ़ाने के ज़माने में किसी भी ईरानी आलिम को नमाज से पहले खाना खाते नहीं देखा। वो कहते हैं नमाज का लुत्फ ही नहीं आता,
ادھر جو شادیوں میں ماشاءاللہ 7 پلیٹیں، پرسوں ایک صاحب نے 7 پلیٹیں کھائی ہیں، اور پھر کہہ رہے ہیں میری فجر قضا ہو گئی. تو فجر کیسے قضا نہیں ہوگی اگر 7 پلیٹیں کھائیں گے؟ آپ کے لیے تو 1 پلیٹ بنی تھی، 7 پلیٹیں کھائی ہے تو فجر کیسے قضا نہیں ہوگی؟ نہیں، یہ تو ان کی تو خیر فجر نہیں ہوئی قضا، یہ انہوں نے 7 بھی نہیں کھائی. ہاں تہجد ان کی، ہاں نہیں انہوں نے 7 نہیں کھائی، انہوں نے 2 کھائی ہوں گی، 3 ہاں 2 کھائی ہوں گی، زیادہ نہیں، یہ اتنا زیادہ کھانے والے نہیں. وہ اور شیر ہیں، وہ آج آئے ہی نہیں، وہ تو پٹڑے پہ پڑے ہیں، ہاں چارپائی پہ پڑے ہیں اس دن سے. جی نہیں وہ تو بیمار ہے، سخت بیمار ہے، پتہ نہیں، وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ وہ ٹوٹکا بتائیں کہ وہ ہضم ہو جائے. ہاں جی ہاں ٹوٹکے. اول تام بعد کلام، یہ پاکستانیوں کا مذہب ہے، یہ محمد و آل محمد کا مذہب نہیں ہے، پاکستانیوں کی ایک اپنی شریعت ہے نا، یہ اس کا ہے. ہاں اس شریعت کا بالکل یہ حکم ہے جس کو شریعت پاکستان کہتے ہیں، پاکستان کی اپنی شریعت ہے نا. کیا کرتے ہیں؟ وہی کہہ رہا ہوں نا، وہی تو کہہ رہا ہوں، آپ پاکستانیوں کی شریعت ہے نا، یہ اسلام کی نہیں ہے. بالکل پہلے نماز، پہلے ذکر خدا، بالکل. سبع سماوات فی یومین ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں نا، آج کتنا عرصہ ہو گیا جناب، 2004 یہ درس قرآن دینا، اس میں تاریخ لکھی ہے. حافظ صاحب درس قرآن کی کتاب دینا، کتاب درس قرآن کی، ذرا ہوش میں بیٹھے نا. ہاں اس میں دیکھیں آج اس درس کو کتنا عرصہ ہو گیا. شاباش، زندہ باد زندہ باد. یہ ہوئی نا بات. بھائی کیا کہنا، بھائی کیا کہنا. ہاں ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے، نہیں 2 سال ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. جی نہیں بالکل آغاز سجاد کی بات ٹھیک ہے. یہ درس شروع ہوئے 2004 میں ہوا تھا شروع، یہ 2000، ہاں دیکھیے 2004 میں نیو یارک میں شروع کیا تھا. یہ دیکھیں 2004 میں شروع ہوا ہے، جون، ظاہراً جون تھا. تو اب آپ بتائیں کہ 2016 میں کتنے سال ہو گئے؟ گن لیں نا، صحیح گن لیں، 12 کہ 13، 12 سال میں درس کا یہ حال ہے. کتنے لوگ ہیں دیکھ لیجیے آپ، 12 سال کھانا بھی کھلا رہے ہیں، زبردست آلو گوشت آرڈر کیا ہے، یہ حال ہے. یعنی اصل میں قرآن کی جو محبت ہے وہ یہاں سے پتہ چلتی ہے کہ قرآن کے ساتھ ہماری محبت کتنی ہے. مارکیٹنگ ہو ہی نہیں سکتی، آپ لاکھ کر لیں، آپ دیکھ لیں نا اس عرصے میں، آپ آج گن لیں کتنے بندے، علی گن لیں کتنے بندے ہیں آج. ہر گھر میں قرآن ہے، ہر گھر میں ٹی وی جا رہا ہے، صبح شام بتاتے ہیں قرآن پڑھو، قرآن بچائے گا. صبح شام بتاتے ہیں، ہمارے اہل بیت سبق قرآن ڈیلی پڑھتے تھے. صبح درس آتا ہے، ظہر کو درس آتا ہے، ڈیلی درس آتا ہے. کس کو نہیں پتا، مگر قرآن سے جو رغبت ہے وہ اتنی ہی ہے. دیکھ لیجیے 2004 سے آج تک ماشاءاللہ تعداد نہیں بدلی. کتنے لوگ المیدی ٹی وی دیکھتے ہیں؟ آپ حیران ہوں گے کہ 1% بھی نہیں ہوں گے، 1% بھی اپنی قوم کے یہاں آنے والوں میں 1% بھی نہیں ہوں گے جو المیدی ٹی وی دیکھتے ہو. یہ بہانے، فارسی میں کہتے ہیں خوئے بدرہ بہانہ بسیار. بہرحال میں امبیرس نہیں کروں گا آپ کو. شاباش شاباش، چلیے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اور بہتر کرے، اور اگلی دفعہ ذرا مہربانی کریں کچھ اور لوگوں کو لائیں، اگلی دفعہ ذرا اور لوگ آ جائیں. اسی طریقے سے پھر اس کے اگلی دفعہ تو مجلس بھی ہوگی. مرتضیٰ جعفری صاحب کی برسی ہے 14 کو، اور 13 مارچ کو برسی ہے عباس چٹھا صاحب کے والد صاحب کی. تو اس طریقے سے اب وہ بھی شروع ہو جائیں گے. تو کوشش کریں کہ اگلے سنڈے میں ذرا ڈبل ہو جائیں لوگ،
ٹھیک ہے نا. ماشاءاللہ آج 31 بچے تھے درس قرآن میں، بچے بڑے، اور کتنے تھے اس میں؟ 38 تھے المہدی سنڈے اسکول میں، 38. اور اب پتہ نہیں کتنے ہیں، کچھ چلے بھی گئے نا ماشاءاللہ، کچھ چلے بھی گئے نا ظاہر ہے. چلیے 24-25 ہیں، اور یہ 24-25 انشاءاللہ والناس تک رہیں گے، یہی ایوری رہے گی. یہ نہ سمجھیے گا کہ یہاں کوئی، جی ہاں یہاں پر کوئی ہزاروں کا مجمع آ جائے گا. قرآن سے بس اتنی ہی محبت ہے بس. ٹھیک ہے جناب. وَأَوْحَى فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا، اور وہی کیا اللہ نے ہر آسمان میں اپنے امر کو. امر سے مراد یہاں قضاء و قدر. وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ، اور اللہ نے زینت دے دی، اور ہم نے زینت دے دی دنیا کی آسمانوں کی دنیا کو بے مصابیح، مصباحوں کے ذریعے. مصباح کہتے ہیں چراغ، مصابیح چراغوں سے. وحفظاً، اور محفوظ رکھا کس سے؟ شیاطین سے. ہاں یہ جو ستارے ہیں یہ، ہاں آسمان پہ شیطان جاتا نہیں تھا، یاد تو ہے آپ کو، پڑھا تو تھا میں نے. چوتھے آسمان تک جاتا تھا، پھر حضور کے آنے کے بعد چوتھے آسمان پہ رک گیا. پہلے جاتا تھا 7ویں آسمان تک، عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت سے چوتھے تک ریسٹرکٹ ہو گیا، اور اس کے بعد حضور کے آنے کے بعد آسمان میں اس کا داخلہ بند ہو گیا. اور اس نے پوچھا کہ آگے آپ ہاں وہ کیا وہ آ گیا کہ جس کی وجہ سے میرا، ہاں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان آسمانوں میں بھی جا سکتا ہے. تو اس سے ذرا وہ فن خوان بتائیں ہماری قوم کے، کہ جو کہتے ہیں کہ جی ہماری اولادوں کو تو کوئی چھیڑ نہیں سکتا. جب آسمان میں جاتا رہا ہے تو آپ کیا چیز ہے؟ آپ تو زمین میں ہیں، آپ کیا چیز کیا ہے؟ وَحِفْظًا ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. یہ اور کہاں گزرا ہے یہ جملہ؟ یاسین میں. ہاں ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ شاباش یاسین. فَإِنْ أَعْرَضُوا، اچھا یہ 2 آیتیں مکمل ہو گئی. تیسری آیت میں ایک دھمکی ہے، سن لیجیے. دھمکی یہ ہے کہ اگر کفار منہ پھیر جائیں تو کوئی بات نہیں، ہم ان کو ڈرائیں گے اس کڑکتی بجلی سے جو عاد و سمود پر بھیج کر ہم نے ان کو جلا کے راکھ کر دیا تھا. اب ضروری نہیں کہ وہی بجلی آئے. اب آج کی بجلی پتہ کیا ہے؟ بتائیے ذرا کیا بجلی، آج کی بجلی کیا ہے؟ یہ تو اللہ بجلی نہیں بھیجے گا، حضور کی امت پہ بجلی نہیں آنی. شاباش. یہ بیماریاں، یہ آپس میں رشتہ داروں کی لڑائیاں، یہ ساس بہو کے جھگڑے. پرسوں ایک بہن نے مجھے کال کی، انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر بھائی جان جتنے پیسے لے لو میری ساس کو مار دو. سبحان اللہ سبحان. یعنی آپ اندازہ لگائیں. جی ہاں کیا کیا یہاں پر معجزے دیکھنے کی لوگ تمنا رکھتے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. اس سے بڑی اور کیا بجلی ہو سکتی ہے کہ ساس بہو کو نہیں دیکھ سکتی، بہو ساس کو نہیں دیکھ سکتی، بھائی بھائی کو نہیں دیکھ سکتا، بہن بہن کو نہیں دیکھ سکتی. بھتیجے ہیں بھتیجے، چچا کے خلاف محاذ کھڑے کیے ہوئے ہیں. ذرا بتائیں آپ، سگا بھائی بھائی کو لوٹ رہا ہے بیچارے کو، بھائی کی ساری ساری راتوں کی جاگنے کی کمائی کو ہضم کر رہا ہے، حرام خوری کر رہا ہے. سگا بھائی، ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہونے والا. یہ اگر بجلی نہیں تو اور کیا ہے؟ اور کیا ہے یہ بجلی نہیں تو؟ آج کل کی بجلی یہ ہے، بے برکتی رزق میں، اللہ اکبر، مرے جا رہے ہیں. یہ اگر بجلی نہیں تو اور کیا ہے؟ ساری ساری رات کام کر رہے ہیں، سارا سارا دن کام کر رہے ہیں، $5 دینے کے لیے راہ خدا کے لیے نہیں ہے. بجلی نہیں تو اور کیا؟ اسی کو بجلی کہتے ہیں. آج کی بجلی یہ ہے. فَإِنْ أَعْرَضُوا، اگر یہ منہ پھیر جائیں، یہ کافر بے ایمان، فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. فرما دیجئے میرے حبیب، میں ان کو ڈراؤں گا، میں اللہ، میں ان کو ڈرا چکا ہوں، ماضی ہے، میں تو ان کو ڈرا چکا ہوں ایسی کڑک سے
जो आद व समूद जैसी कड़क थी। आद व समूद में तो ये होता था कि बंदा घर से निकलता था अपने घोड़े गधे पर सवार होके बन ठन के दरवाजे से निकल नहीं चुका होता था कि राख पड़ी होती थी। घोड़ा सही हो सालिम खड़ा है, बंदा राख हो गया। ढूंढते रहते थे कि कहां गया हमारा बादशाह सलामत। ये थी उनकी कड़क गरज बिजलियां जो हम चमकाते थे, और इन पर बिजलियां फक्र फाके की बिजलियां, कतर रहमी की बिजलियां, एक दूसरे को कत्ल करने की, लड़ाइयों झगड़ों की बिजलियां। सुकून नहीं है। शाबाश। अभी मुझसे एक बच्चे ने पूछा कि नींद नहीं आती, तो बताया कभी सोचा था कि बच्चों को नींद ना आए? देखें, इसका मतलब यह है कि इज़्तिराब है, परेशानी है, परेशानी है। नींद का आना भी एक नेमत है और नींद का ना आना एक अजाब है। कितने ऐसे लोग हैं, एक साहब बहुत बड़े अमीर आदमी थे, साईं थे, साईं सिंध के। मुझे उन्होंने कहा कि एक मुरब्बा जमीन का देता हूं, मुझे नींद दिला दो। मैंने कहा मैं नींद दिला दूंगा, आपने एक कनाल भी नहीं दी, नींद भी दिलाई, कनाल भी नहीं दी, आज तक आज भी फिर रहे। हाँ, ये हाँ, इसलिए तो आ नहीं रही थी नींद। कुछ लोगों को इतनी आती कि वो तो आज आई नहीं ना, जिनके लिए हुजूर ने फरमाया कि जिनके लिए हुजूर ने फरमाया आज नहीं आए ना। अल्लाह ताला शिफा दे इंशाअल्लाह। हाँ, शाबाश। आखिर नौमा का फिल क़ब्र वहिफ़्ज़न ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़ुल अलीम फ़इन अअरज़ू फ़क़ुल अनज़रतुकुम साइक़तम मिस्ल साइक़ति आदिम व समूद। साइक़ा का मतलब होता है कड़क गरज। इज़ जाअतहुमुर रुसुलु मिन बैनि ऐदीहिम व मिन ख़ल्फ़िहिम अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह। ऐ मेरे हबीब, याद कराओ इस उम्मत को वो वक्त जब रसूल आए उनके सामने आगे पीछे, और बेचारे रसूल सारे के सारे कहते रहे अल्लाह तअबुदू इल्लल्लाह, के इबादत न करना मगर अल्लाह की। एक हाफिज साहब हैं, मुझे परसों उन्होंने किसी को कह के उन्होंने मैसेज दिलवाया है। उन्होंने फरमाया है कि क़यामत के दिन कहा जाएगा कि जो सजदा नहीं करते थे, जो सजदा नहीं करते थे फुला फुला को, आज सजदा करो महशर में। अब्दे खुदा, खुदा के बंदे, सजदा तो सिर्फ अल्लाह का है, बंदों का कहाँ सजदा होता है? किस बात के तुम हाफिज कुरान हो? डूब के मर जाना चाहिए इन हाफिजों को, इस किस्म की गुमराहियां फैला रहे हैं। अल्लाह ताला यानी शिर्क बिल्लाह, बंदे का सजदा नहीं होता, सजदा अल्लाह का है, सिर्फ अल्लाह का सजदा है। हमारा मजहब यही है, जाहिर है। नहीं, अन्य भी नहीं है, वो झुकना अलग बात है। आप अपनी माँ के लिए अपनी माँ के पाँव का बोसा लें, बहुत अच्छी बात है। आप संडर का, मस्जिद के हाँ दहलीज का बोसा लें, कौन आपको रोक रहा है? सजदा थोड़ी करेंगे आप माँ का। हाँ, वो एहतराम अलग चीज है। नहीं, ये तो ये देखिए, यही चीजें जो हैं ये दरसे कुरान में न आने की वजह है, कुरान से दूर भागने की वजह है। सजदा थोड़ी है। अगर सजदा होता तो हुजूर कराते ना भाई, हुजूर कभी तो कहते कि आओ सजदा करो मेरा। एक हदीस बताओ कि हुजूर ने कहा आओ सजदा करो, उसजुदू इलैया अय्युहन्नास, लोगों आओ मेरा मोहम्मद का सजदा करो। कहाँ कहा है हुजूर? जब उनका सजदा नहीं तो किसी और का कैसे होगा? सजदा अल्लाह का है। अब अल्लाह की मीरास में तो आप शराकत ना करें ना। अल्लाह को अपने, अल्लाह की प्रॉपर्टी को अपने आबाओ-अजदाद के मुरब्बे तो ना समझे ना कि आप बंदर बांट कर रहे हैं, उसमें तो अल्लाह के इख्तिदार में भी बंदर बांट करेंगे, नऊजुबिल्लाह। अल्लाह का रसूल ने तो फरमाया कि मेरे बाद सही है, यानी मतलब ये है कि बिल्कुल सही है, काबे की तरफ करना मुराद ये। शाबाश शाबाश, कि मेरी मस्जिद को काबा ना समझना। शाबाश, बिल्कुल शाबाश। देखिए ये शिर्क जो है ना, शिर्क
یہ بہت زیادہ پھیل گیا ہے مسلمانوں کے اندر، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ آج کل تو، اور جس شہر میں آپ رہ رہے ہیں یہ مرکز بننے والا ہے شرک کا، میں تو آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں یہ بہت جلدی مرکز بننے والا ہے شرک کا۔ جی ہاں، ایک سے بات سنا تھا کہ ماں کے قدموں کا بوسہ گناہ گار امتی جو ہے، ہاں تو بوسہ ہے نا بھائی، جی ماں کے قدموں کا بوسہ ہے نا، ماں کا کوئی سجدہ تھوڑی ہے، سجدہ تو نہیں نہیں ہے، احترام ہے، احترام ضرور کریں۔ اچھا، فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ إِذْ جَاءَتْهُمُ الرُّسُلُ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به کافرون۔ یہ ایک کافروں کا مشترکہ ایکسکیوز بیان ہو رہا ہے۔ وہ نبیوں کو یہ کہتے تھے کہ اگر واقعاً اللہ بھیجنے والا ہوتا تو فرشتوں کو بھیجتا، تم جیسوں کو کیوں بھیجا ہے جو کھاتے بھی ہو، پیتے بھی ہو، سوتے بھی ہو، فرشتوں کو بھیجتا۔ یہ ان کا مشترکہ ایکسکیوز رہا ہے۔ قالو، وہ کفار کہنے لگے، لو شاء، اگر اللہ چاہتا، ربنا، ہمارا رب چاہتا، لانزل ملائکۃ، تو نازل کرتا ملائکہ کو، فإنا بما ارسلتم بہ کافرون، پس ہم کافر جس کا تمہارے ذریعے جو ارسال ہوا ہے پیغام، اس کا ہم کفر کرتے ہیں۔ اگر فرشتے آتے تو ہم مان لیتے، تم تو ہم جیسے ہی تو ہو، ہم جیسے کھاتے پیتے ہو، ہم جیسی داڑھی ہے، ہم جیسی داڑھی سفید بھی تمہاری ہو رہی ہے، بھوک بھی لگتی ہے، پیاس بھی لگتی ہے، بخار بھی آ رہا ہے، آپ کو بھیجنا ہی تھا تو فرشتوں کو بھیجتا، ہم آپ کو نہیں مانتے۔ وہ ایک بات اور طے ہو گئی کہ یہ نبی کو اپنے جیسا سمجھنا مسلمانوں کی تو کبھی فکر رہی ہی نہیں۔ یہ کفار کا پرانا وتیرہ اور طریقہ ہے کہ وہ ہاں مسلمان کبھی نہیں کہتے کہ حضور ہم جیسے ہیں۔ یہ سابقہ امتیں بھی انبیاء کو کیا کہتی رہی کہ ہم تمہارے جیسے ہیں، تم ہمارے جیسے ہو۔ اللہ نے اگر بھیجنا ہوتا تو وہ رسولوں کو رسول بنا کر فرشتوں کو بھیجتا، تمہیں کیوں بھیجا ہے؟ اذ جاءتهم الرسل من بين ايديهم ومن خلفهم الا تعبدوا الا الله علیکم السلام ورحمۃ اللہ قالوا لو شاء ربنا لانزل ملائکۃ فانا بما ارسلتم به کافرون فاما عاد فاستكبروا في الارض۔ اب دیکھیے قرآن کا ایک عجیب طریقہ ہے، پہلے اجمال بیان کرتا ہے یعنی بریف، پھر ڈیٹیل دیتا ہے۔ پہلے تو کافروں کا بتا دیا نا، اوپر عاد اور سمود کا، اب ڈیٹیل آ رہی۔ فاما عاد، پس وہ جو عاد والے تھے، فاستکبروا فی الارض، اس لیے وہ برے تھے، ہلاک ہو گئے کہ انہوں نے زمین میں تکبر کیا۔ قوم عاد اگر زمین میں تکبر کرے تو اللہ کہتا ہے میں بجلی سے اڑا دوں گا، راکھ کر دوں گا، اور ہم تکبر کریں تو فرشتے ہمیں قبر میں ویلکم کہیں گے کہ بسم اللہ تم آ گئے، تمہارا بڑا احسان ہے، استغفر اللہ۔ یہ کنٹرڈکشن اللہ کے بیہیویئر میں نہیں ہو سکتا۔ جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ آج بجلی نہیں آئے گی، آج مختلف طریقوں کے عذاب آئیں گے۔ اچھا، فاما عاد، اور جو عاد والے تھے، پس وہ جو عاد والے تھے، فاستکبروا فی الارض، انہوں نے تکبر کیا زمین میں، بغیر الحق، یعنی حق نہیں تھا ان کا تکبر، حق اللہ کا ہے تکبر۔ ہاں ایک جگہ حق ہوتا ہے، متکبر کے سامنے تکبر کا حق ہے۔ التکبر مع المتکبر عبادت۔ ہاں، ایک بہت بڑا نام نہیں لوں گا، مرحوم بھی ہو گیا بیچارہ، وہ اللہ معاف فرمائے اسے بھی اور ہمیں بھی، پاکستان کا سب سے بڑا سیٹ تھا ایک زمانے کا۔ میں گیا کہیں، کوئی تقریر کرنی تھی مجھے، تو وہ بھی آیا، تو اس نے مجھے یوں کر کے یوں سلام کیا، بالکل یوں۔ حافظ صاحب ادھر دیکھا کرو نا، کچھ دکھایا کرو لوگوں کو، ذرا ادھر ان کو کرنے دے تھوڑا سا، یوں، یہ یوں سلام کیا۔ میں نے الحمدللہ یوں کیا،
उसने कहा मैंने जिंदगी में पहली मर्तबा बंदा देखा है जिसने मेरे गुरूर को भी तोड़ दिया। मैंने कहा तेरी जाहिल आदमी की हैसियत क्या है, तू अगर कुम के तालिब इल्म को यूं करेगा तो मैं यूं करूंगा। मैं वो आगा का, मैंने कहा मैं आगा से मुतासिर हूँ, वो इनकलाब वाले जो आगा, मैंने कहा मैं उनसे मुतासिर हूँ। ऐसी उसकी औकात ठीक हुई, मरते दम तक 2 हाथों से सलाम करता रहा। बच्चा भी जाता था तो 2 हाथों से कहता था भाई वो आगा के उसने भाई मुझे उड़ा दिया बंदे ने। तो इस जगह तकब्बुर करना जरूरी था। उसने 2 हाथों 2 उंगलियों से, मैंने 1 उंगली से सलाम। तो तुम्हारी ऐसी तैसी तुम्हारी जाए, तुम्हारा सेठपन जाए जहन्नम में जाए, हमारी नजर में कोई अहमियत नहीं है तुम्हारी। बच्चे के लिए भी खड़े होंगे, जूते भी चूमने को तैयार है मोमिनीन के, मगर मुतकब्बिर के साथ इंशाअल्लाह वो 2 से सलाम करेगा, हम 1 से करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, ये है, ये इबादत है, ये हक है। ये अल्लाह ने हमें हक दिया है कि हमारा भी एक मकाम है, इज्जत है हमारी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, बुलंद सलावत। वो कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता? यही तो बता रहा हूं, यही तो शरीयत, दरस कुरान का फायदा ये है कि आपको शरीयत इसी में समझा दी जाती है। मुतकब्बिर के साथ तो तकब्बुर करना जरूरी है ताकि उसको पता चले, मगर अब मोमिन से बेचारे से थोड़ी करेंगे। अब आप ये कल हमारे ऊपर अप्लाई ना कर दीजिएगा। हाँ वो हाँ, ऐसे ना हो कि भाई कल हमें आप 1 हाथ से सलाम करने लग जाए, हम तो गरीब सदके वारे जा रहे हैं आपके। ये देखना है आपने, क्योंकि इन्होंने आज बाकायदा शागिर्दी कबूल कर ली है, आज से बाकायदा आ गए हैं, ये शागिर्द बन गए हैं। चलिए आज के दर्स की एक अच्छी बात ये है, भले मजमा कम सही 30-32 ही सही, मगर ये शागिर्द बन गए आज। नहीं कोई बात नहीं, हाँ नहीं आप पक्के रहेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा जनाब, फस्तकबरू फिल अर्ज़ बिगैर हक़ वक़ालू मन अशद्दु मिन्ना क़ुव्वतन, ये फिदा शाह जी जरा गौर करना इस जुमले में। वक़ालू मन अशद्दु मिन्ना क़ुव्वतन, उनका तकब्बुर ये था कि हम जैसा कौन है, किसकी ताकत हमारे बराबर है। हमने लम्हों के अंदर बिजली भेजी और जसद भी ना मिला, बॉडी भी ढूंढते ही रह गए कि बॉडी कहाँ है साहब बहादुर की। तौबा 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 तौबा, अल्लाह की बला। मन अशहा जल के राख हो गए, मन अशद्दु मिन्ना क़ुव्वतन, ये कोई न समझे कि मुझ जैसा कौन है। अल्लाह तो ऐसा मिलिया मेट कर देता है कि नाम निशान बंदे का नहीं रहता। ये बहुत जरूरी पैगाम है जो आज का मैं दे रहा हूं, तकब्बुर नहीं करना। अवलम यरौ अन्नल्लाह अल्लज़ी खलक़हुम हुवा अशद्दु मिनहुम क़ुव्वतन, क्या उन्होंने नहीं देखा कि ताकीक अल्लाह वो है जिसने उन्हें पैदा किया और उनको भी पैदा किया जो इनसे कुव्वत में ज्यादा थे। वकानू बे आयातिना यजहदून, और वो भी अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे, वो भी मिलिया मेट हो गए। क्या हमने किया? फारसलना अलैहिम रीहन सरसरन, अल्लाहु अकबर, हमने उनके लिए भेजी थी ऐसी हवा जो बड़ी तेज थी। सरसर अगर साथ के साथ हो सरसर तो सख्त, सीन के साथ हो तो सरसरी, वो मामूली सी, मैं तो सरसरी सा आदमी हूं, सरसरी सख्त आंधी। हाँ, फारसलना अलैहिम रीहन सरसरन फी अय्यामिन नहसातिल लिनुज़ीक़हुम अज़ाबल ख़िज़्य फ़िल हयातिद दुनिया, और उन अयाम में भेजी कि जो अयाम बड़े मनहूस थे। एक मनहूस बता दे, आप में से किसी को याद है? 2 बताए थे मैंने, एक मनहूस दिन बताए जिस दिन अजाब हुआ था। शाबाश, वेरी गुड, लेट आने की सजा से माफ हो गया, वरना तो अब ये तय हो गया है कि जलेबियां लानी पड़ेंगी जो भी देर से आएगा। शाबाश भाई शाबाश, जहीर चट्ठा जिंदाबाद भाई। वेडनेसडे एक वो दिन है जिसको मनहूस कहा गया, वेडनेसडे मनहूस दिन है। हाँ, इस दिन ज्यादा अजाब हुआ है साबिका उम्मतों पर। जी हाँ, रिहन सरसरन फी अयामिन नहसातिन, क्यों हमने ये आंधी भेजी? लिनुज़ीक़हुम अज़ाबल ख़िज़्य फ़िल हयातिद दुनिया, ताकि हम उनको चखा दें रुसवाई का अजाब, जिल्लत का अजाब
دنیا کی زندگی میں. آخرت میں تو ہم دیکھ لیں گے ان کو. ہم نے دنیا میں بھی چاہا کہ ان کو ہم چکھا دیں, ان کو پتہ چل جائے کہ تکبر کی سزا صرف آخرت میں نہیں ہے. عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں, زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی. جو بہت سارے بندوں کو سزا ملتی ہے وہ دنیا میں جو گناہ کرتے ہیں, اس کا کھا, اس کا کھا, اس کو ذلیل کر, اس کو ذلیل کر, تو اس کی سزا دنیا میں مل جاتی. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَىٰ, خزي ذلت, اخزا بہت بڑی ذلت. اللہ اکبر. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَىٰ وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ, آخرت کا عذاب تو دنیا سے بھی زیادہ ذلیل کنندہ ہے. وہاں تو رہے اللہ کا نام, یہاں ہی ہم نے ان کو ذلیل کر دیا. وَأَمَّا ثَمُودُ وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ, اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی. قیامت میں جب عذاب ہوگا ان پہ کوئی مدد نہیں. بس اسی لیے نا کہ ہو سکتا ہے عذاب کی وجہ سے بندے کا جاب چھن گیا, بندے کا بزنس ختم ہو گیا, بندے کی صحت خراب ہو گئی, سگا بھائی بھائی کا دشمن ہو گیا, بہن بہن کی دشمن ہو گئی, ماں بیٹی کی دشمن ہو گئی. آج کل تو خدا شاید اللہ مجھے معاف کرے, ایسے ایسے لوگ ہیں. ابھی جیسے عرض کیا تھا نا ساس والی بات بتائی تھی نا, ابھی ایک اور سن لیجئے. ابھی ایک لاسٹ ویک میں جب پاکستان سے آیا, نیکسٹ ڈے مجھے کال آئی, ایک بیٹی نے کہا کہ علامہ صاحب ہم آپ کو میاں بیوی جتنے پیسے چاہیں دے دیں گے, ہماری ماں کو مار دیں. یہ فرائیڈے کی بات, یہ پچھلے فرائیڈے کی بات, ہماری ماں کو مار دیں. میں نے کہا ہمارے ہاتھ میں تو خیر ہے ہی نہیں, اگر ہم خدا نہ خواستہ خدا نہ کرے بے ایمان بھی ہو جائے تو ہمارے ہاتھ میں تھوڑی ہے. یہ ہاتھ میں ہی نہیں ہے ہمارے, یہ اس کے موت و حیات اس نے اپنے قبضہ قدرت میں رکھی ہے. اب دیکھیں نا, وہ 400 کا قاتل پاکستان کے ٹی وی کے اوپر دندن آ رہا ہے. اس ملک میں کیا انصاف آئے گا؟ جو خود کہہ رہا ہے میں نے 400 بندہ مارا ہے, اس کو باقاعدہ عزت سے عزت مآب سمجھ کے ٹی وی پہ لایا جا رہا ہے. بتائیے آپ, اس ملک کا خدا ہی حافظ ہے. اس لیے میں نے کہا جو میں بچ کے آ گیا ہوں تو یہ بہت بڑا, اس لیے میں نے اس دفعہ جو درس شروع کیا ہے اور اسکول شروع کیا ہے, میں نے کہا بھی میں اور بہتر انداز میں کروں گا جو بچ کے میں آ گیا ہوں. بالکل بالکل, پتہ تو بتانا ہی نہیں ہوتا, ورنہ آپ نے کوئی کم تھوڑی کیا پوچھنے کی کوئی کمی تھوڑی کی ہے. آخری لمحے تک پوچھتے رہے کہاں جا رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں. یہ تو ہم پکے نکلے کہ ہم نے بتایا نہیں کہاں جا رہے ہیں. جی ہاں, حاجی سلامت تو وہاں ملے نا اتفاق سے. ہاں وہ تو ہم تیزاب احاطے سے بھی ہو کے آئے ہیں, حاجی صاحب کے گھر کھانا کھایا ہے. بھائی بڑی ان کی عزت ہے اپنے علاقے میں, اللہ تعالیٰ سب کی عزت اسی طریقے سے بڑھائے ماشاءاللہ. بہت عمدہ کھانا بھی کھلایا. آج دیکھیے وعدہ کیا تھا ان کے بھائی نے, ماسٹر نیاز نے, وہ وعدے کیا جو پورا ہو جائے کہ آج آپ تیزاب احاطے کا ذکر کرنا میں آؤں گا. تیزاب احاطے والے آئے ہی نہیں, تیزاب احاطے کا ذکر آ گیا مگر آیا نہیں. اچھا, نحسات لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا ولعذاب الآخرة اخزا وہم لا ینصرون. وَأَمَّا ثَمُودُ, اوپر دیکھا تھا, فَأَمَّا عَادٌ, یہ پہلے بالکل مختصر ذکر کیا, اب عاد کا بھی سمود کا ڈیٹیل میں ذکر کیا. یہ قرآن کی عجیب بیوٹی ہے. وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْأَعْمَىٰ عَلَى الْهُدَىٰ, اور جو سمود والے تھے ہم نے تو ان کو ہدایت کی, ہم تو ان کے لیے نبی بھیجتے رہے. سمود کے کون نبی تھے بتائیں ذرا؟ شاباش, صالح, ویری گڈ. عاد کے کون تھے؟ ہود. ماشاءاللہ بھائی آپ تو بہت تیز ہو گئے. فَهَدَيْنَاهُمْ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَىٰ عَلَى الْهُدَىٰ. سمود والے ایسے تھے بھولے کہ ان کو ہدایت پر اندھا پن, کوڑ پن زیادہ عزیز تھا. وہ ہدایت کو نہیں چاہتے تھے. ہاں, they used to love misguidance. ہاں, یہ آج کل بچے جیسے ہی بیدار ہوتے ہیں, چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں, سال کا کیوں نہ ہو کوئی بچہ, پہلا کام ٹیلی ویژن کو آن کرنا ہے. پہلا کام. ماشاءاللہ میں نے نہیں دیکھا کوئی بچہ جو پہلے قرآن پڑھتا. جب ماں باپ ہی نہیں پڑھیں گے تو بچے کہاں سے پڑھیں گے؟ ایک زمانہ تھا, آغاز
शागिर्द साहब पहले दिन हंस रहे हैं उस्ताद के ऊपर। एक जमाना था बिस्मिल्लाह होती थी कुरान से, आज बिस्मिल्लाह होती है कार्टूनों से, फिल्मों से। अल्लाह की पनाह, क्या बनेगा हमारा? फिर हम ये भी उम्मीद रख रहे हैं कि ये बच्चे फिजा और सलमान बनेंगे। भैया फिजा और सलमान तो वहां पहुंचे जहां कोई ना पहुंच सका। जी हाँ, गैर मासूम होकर उन्होंने तो वहां का दर्जा अपनाया कि फरिश्ते रश करने लगे। उनका मकाम देखें जरा आप। जी हाँ, कन्वर्टेड है, कन्वर्टेड। अभी आज मैंने दर्स में क्या बताया था, वो उसमें किसमें बताया था, सब याद है? कुरान में बताया या हाइजेनिक प्रोग्राम में? वो जो एक बच्ची का वाकया बताया है, कुरान में कहा ना कि एक बच्ची थी क्रिश्चियन, 8 साल पहले हुई कन्वर्ट। मुझे मिली वो लास्ट ईयर किसी शहर में। उसने कहा मैं कन्वर्टेड हूं, मेरे 3 बच्चे हैं, और साथ ही उसने कहा कि मुझे कोई ऐसी बात बता दे कि मैं हुजूर को देख सकूं। तो मैंने उसको एक नुस्खा बताया। लास्ट वीक उसने हुजूर को देखा। नुस्खा वो खतरनाक है, फिर वो नाराज ना कोई हो जाए। उसने कुरान नहीं पढ़ा था। उसको मैंने कहा कि अलमहदी टीवी के ऊपर हम कुरान पढ़ाते हैं, कुरान पढ़ लो। उसने पहला दर्स पढ़ा पिछले हफ्ते। वो कहती है मैं दर्स पढ़ के सोई हूं, मुझे हुजूर मिले। तो जिन्होंने कुरान नहीं पढ़ा हुआ वो नाराज ना हो, आज शुरू कराया है। आज पहला सिपारा पूरा पढ़ा दिया। हर हफ्ते हर संडे को एक सिपारा पढ़ाऊंगा। खबर साहब कहते हैं कि बच्चे क्यों नहीं आते अलमहदी सेंटर में। अब वो बच्चों का कसूर है, हमारा तो कोई कसूर नहीं। हम तो गरीब, या पेरेंट्स का कसूर है, हम तो गरीब बैठे हुए हैं। देखिए हम तो इंशाअल्लाह 3 मई से पहले आपकी खिदमत में हाजिर हैं। खाना भी देखिए ऑर्डर किया है, आज खाना भी ऑर्डर किया है, जबरदस्त आलू गोश्त बनवाया है। हर दफा बनवाएंगे इंशाअल्लाह। आप जरा मेहरबानी करें, खाबर साहब समेत जरा लोगों को बुलाएं, कहें कि भाई थोड़ा कुरान में आओ, बच्चों को भी ले आओ। आज ईमान से बताएं आगा कैसी क्लास थी जो दी, ईमान से बताएं। हाइजेनिक की जो क्लास थी बताएं कैसी क्लास थी। ऐसी क्लास पर कभी आज तक हुई थी? या जैसे एक सिपारा पढ़ाया है माशाल्लाह, 1 घंटे में पूरा सिपारा पढ़ा दिया है तजवीद के साथ। तो ये अल्लाह के फजल करम से हर संडे को एक सिपारा पढ़ाएंगे। ले आए, ये मस्जिद भर जानी चाहिए। हमें तो बुखारा लेना चाहिए तजवीदुल कुरान के लिए और दर्स कुरान के लिए। थोड़ी मेहनत करें सब भाई, जरा मिलकर मेहनत करें, क्योंकि आज तो शागिर्द नया आ गया है। तो इंशाल्लाह मैं हर दफा, अगर कोई और नहीं करेगा तो मैं खाना दूंगा इंशाल्लाह। आज भी मैंने खाना अपनी तरफ से रखा है, हमारी बहन को कनीस फातिमा को उसका सवाब जाए। इसी तरीके से आप भी स्पॉन्सर कर सकते हैं कभी, नहीं तो मैं हाजिर हूँ। हर संडे को खाना मिलेगा पुरतकल्लुफ। आप मेहरबानी करके आए सही, ठीक है? खुद भी आए, दूसरों को भी ले आए। एक एक बंदा, आज देखिए कितने लोग हैं यहाँ, बता दें कितने, ताकि इनको कहें कि अगली दफा डबल कर दें। अच्छा जनाब, फस्तहब्बुल अमाल अलल हुदा, ये बहुत खतरनाक चीज है, इससे बचिएगा। आद समूद वालों ने अंधेपन को पसंद किया, बीनाई पर उन्होंने तरजीह दी, हिदायत पर जलालत और गुमराही को उन्होंने पसंद किया। हाँ, तौबा तौबा। विनेगर पर शराब को अहमियत दी, हलाल पर हराम को अहमियत दी, सच पर झूठ को अहमियत दी, अदल पर जुल्म को अहमियत दी, सिला रहमी पर कता रहमी को अहमियत दी। हाँ, उन्होंने हर वो काम किया जो नहीं करना चाहिए था। फस्तहब्बुल अमा अलल हुदा फअखज़तहुम साइक़तुल अज़ाबिल हून, बस उन्हें पकड़ लिया जिल्लत वाले अजाब की चिंगाड़ ने, गरजने, कड़कने। वो साइका बिजली, बिजली ने पकड़ लिया। वही चिंगाड़ भी उसी को कहते हैं। जी हाँ, बिजली भी उसी को कहते हैं। खून कहते हैं जिल्लत, तौहीन नहीं कहते। तौहीन ये वही, तौहीन वाहन, वाहन कहते हैं कमजोरी को, हल्कापन। शाबाश। आप नहीं कहते कि आपने क्या छिछोरी बात की है, क्या हल्की बात की है आपने। हाँ, तौहीन इसी से है, वाहन इसी से है। हाँ,
बिमा कानू यक्सिबून, अजाब उनको क्यों आया? बिमा कानू यक्सिबून, जो कुछ वो कमाते थे, हरकतों की वजह से अजाब आया है। अल्लाह थोड़ी अजाब करता है, अल्लाह तो अपने बंदों को अच्छा रखना चाहता है। अब देखे ना, जब शाबाश, जब ये नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की, रब्बे ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा, आप सबको छूट देना जरा, ये मेरी मदद करें, इनको आगे बिठाएं, आप लोग संभाल लिया करें ना, आप सब जरा इधर बैठे, इधर आओ, शाबाश। अच्छा, ये जो बद्दुआ थी, रब्बे ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा, रब्बे इन्नी दाऊतु कौमी फलम यजिदहुम इल्ला, शाबाश, इल्ला फिरारा। तो ये जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ की, घबरा कर बद्दुआ कर दी कौम के। अब आप ईमान से बताएं, अल्लाह क्या करता? अजाब नाज़िल कर देता। अल्लाह ने आसमान अव्वल के फरिश्तों को भेजा। देखिए आप, आसमान के फरिश्ते आए, सारे फरिश्ते, आसमान खाली हो गया फरिश्तों से। उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी सुबह के वक्त चले थे, जोहर के वक्त पहुंचे हैं, 500 साल की मसाफत है यहां से आसमान तक, आपकी मिन्नत करने आए हैं कि इन गुनाहगारों के लिए बद्दुआ को जरा वापस ले लीजिए। आप ईमान से बताएं, इससे ज्यादा भी कोई करीम हो सकता है जो फरिश्तों से मिन्नतें करवा रहा है? अल्लाह अकबर। ये मजलिसी ने लिखा है, साहिब बिहार ने तो कहा, जिंदगी में पहली दफा मैं अर्ज कर रहा हूँ, यही तो शायद इसीलिए तो कहा है दर्स में आए, इसीलिए तो कहता हूँ, इसीलिए तो मैं अर्ज कर रहा हूँ। मैं मेहनत करता हूँ अल्लाह के फजल करम से, एक एक दर्स पर अल्लाह गवाह है, रात को जागता हूँ, बाकायदा देखता हूँ, एक एक रिवायत देखता हूँ, एक एक हदीस देखता हूँ, एक एक हर्फ देखता हूँ, और पहले सैकड़ों मरतबा देख चुका हूँ। ये नहीं कि पहली दफा पढ़ा रहा हूँ, जमाने तलब इल्मी से पढ़ाने लगा हूँ, मगर फिर भी डेली बेसिस पे देखता हूँ, फ्रेश करके अपना आता हूँ। कि इसीलिए तो फिर असर होता है इस बात का कि आम ये कोई वो नहीं है, ट्रेडिशनल तफसीर नहीं है, इसके अंदर इंसान की कायनात पलट जाए एक एक जुमले से। ये वो दर्स है अल्लाह के फजल करम से। आप ईमान से बताएं, ये कन्वर्टेड लड़की 8 साल के बाद उसको हुजूर मिले हैं, आप बताया, इसका मतलब ये है कि कुछ ना कुछ इस दर्स कुरान और कुरान में है, पैगाम है, सबके लिए असर है। अब मेरे भाई बहनों को चाहिए कि वो अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए सामान करें। अच्छा, अब ये खैर डिटेल का वक्त नहीं, पहले डिटेल पूरी बता चुका हूँ। वो फिर थोड़ा सा डिले किया, फिर थोड़ा सा डिले किया, फिर दूसरे आसमान के आ गए, फिर तीसरे आसमान के आते रहे। जरा गौर करें, हाँ, अल्लाह फरिश्तों को भेजता ही रहा कि जाओ मिन्नत करो मेरे नबी की कि ये मान जाए। नबी मानते रहे बेचारे, वो भी ज़ाहिर है नेचर तो उनकी अच्छी थी ना, कोई सख्त नेचर के तो नहीं थे हजरत नूह अलैहिस्सलाम। वैसे भी नोहे पढ़ने वाले तो वैसे ही बेचारे नरम होते हैं, हाँ, वो तो नोहे पढ़ने वाली तो थे बेचारे, तो जी हाँ, तो सख्त थोड़ी होते हैं। तो कहते रहे, आखिर में आप हैरान होंगे, आखिर में अल्लाह ने एक और चारा किया। देख, जिब्रील को कहा, जिब्रील ये खजूरें ले जाओ, मेरे नबी से कहो खजूरें तनावुल करो, और तनावुल करने के बाद इसमें से जो गुठली निकलेगी, उन गुठलियों को कूफे की मिट्टी में दबा दो। ये जन्नत की खजूरें हैं, कूफे की मिट्टी में दबाओ, 50 साल लगेंगे तनावर दरख्त बनने में, चलो 50 साल और अजाब में डिले हो जाएगा। अब आप ईमान से बताएं, ऐसे खुदा की बंदा मासियत करे जो हीलों बहानों से गुनाहगारों को माफ करना चाहता। अल्लाह अकबर। फ़अख़ज़तहुम साइक़तुल अज़ाबिल हून बिमा कानू यक्सिबून वनज्जयनल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून। याद है मैंने अर्ज किया था, अल्लाह का अजीब तरीका है, थोड़ी सी धमकी देता है, सोचता है कहीं मेरे बंदे नाउमीद ना हो जाए, फौरन थपकी, प्यार की बात। देखिए फौरन प्यार आ गया। वनज्जयनल्लज़ीना आमनू, ये न समझो सब पे हमने अजाब किया, हमने नजात दे दी उनको जो मोमिन थे, वकानू यत्तक़ून, और वो मुत्तकी थे। लीजिए, हम तो हर दौर में
مومن اور متقی کو بچاتے رہے ہیں تاکہ تھپکی بھی آ جائے. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. یہ قیامت کی ایک نشانی بلکہ قیامت کی ایک سچویشن ہے, ایک حالت ہے. قیامت کا جب دن ہوگا تو اللہ اپنے دشمنوں کو جہنم کی طرف جب لے جائے گا تو قطار میں لے جائے گا, لائن لگی ہوگی, ایسی یہاں لائنیں نہیں لگی ہوتی. جہاز میں آپ جا رہے ہیں تو لائن لگی, وہاں جہنم میں جانے والوں کی لائن لگی ہوگی. ایک بات تو یہ طے ہو گئی کہ جہنم میں جانے والے اتنے زیادہ ہوں گے کہ لائن لگانی پڑے گی, زیادہ ہوں گے نا, یہ کہا جا رہا ہے. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ, قیامت کے دن بھیجا جائے گا, معشور کیا جائے گا. اصل میں یہ ہوتا ہے جیسے جانوروں کو ہنکاتے ہیں نا, ہنکاتے ہیں, ہنکاتے ہیں نا, ایسے لے کر فرشتے ہاتھوں میں چابک یوں جانوروں کی طرح ہنکا رہے ہوں گے. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ, ہنکائے جائیں گے قیامت کے دن اللہ کے دشمن جہنم کی طرف. فَهُمْ يُوزَعُونَ, اور وہ ہوں گے قطار میں کھڑے کیے گئے. ہاں, کھڑے کیے جائیں گے قطار میں اور پھر دوڑائے جائیں گے کہ قطار بھی نہ ٹوٹے اور رکو بھی نہیں, دوڑتے بھی رہو. توبہ توبہ توبہ, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ وَأَبْصَارُهُمْ وَجُلُودُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. حتیٰ کہ جب وہ آ جائیں گے جہنم کے قریب تو دل میں سوچیں گے کہ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پہ ناحق. آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا, پکڑ رہے ہیں ہمیں, کوئی گواہ تو ہے نہیں. تو قرآن کہتا ہے اس وقت ان کے کان بولیں گے. تم یہ سوچ رہے تھے نا ہم گواہ ہیں, تم نے غیبتیں سنی تھی. وہاں پر آنکھیں بولیں گی, ہم آنکھیں گواہ ہیں, تم نے نامحرم کو دیکھا تھا, تم نے آنکھیں دکھائی تھیں. میں نے بتایا تھا شاید ایک دفعہ, آج پھر بتا دوں. ایک صاحب تھے, ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے بیچاروں کو, ابھی بھی ہیں. تو وہ میں ممبر سے اترا کسی جگہ, بہت پرانی بات ہے, کسی ملک کی بات, کوئی ایک ملک ہے وہاں کی بات. میں ممبر سے اترا تو مجھے وہ کہنے لگے کہ علامہ صاحب اگر آپ آئندہ ایسی تقریر کریں گے تو میں آنکھیں دکھاؤں گا. وہ تھے ذرا ارباب حل و عقد میں سے. تو میرے منہ سے ایسے ہی نکل گیا, میں نے کہا آنکھیں ہوں گی تو دکھاؤ گے نا. اس وقت سے نابینا ہوئے, آج نابینا موجود ہے. ابھی میں ملا تھا کہیں تھوڑے عرصے پہلے, تو میں نے دیکھا تو یوں کر رہے تھے. میں نے کہا کیا ہوا؟ کہنے کہ بس کسی کی بد دعا لگ گئی. میں نے کہا ہم نے تو بد دعا کوئی نہیں کی, ایسے کوئی منہ سے بات نکل گئی ہو, اس لیے کسی کو اتنی تکلیف نہ دے کہ منہ سے کوئی بات نکل جائے. بعض اوقات اللہ پھر آنکھوں کو دیکھنے کے قابل ہی نہیں رکھتا. آپ علماء کو آنکھیں دکھا رہے ہیں, بدماشوں کو دکھاؤ نا, وہ جو ناچنے آتے ہیں پاکستان سے ان کو دکھاؤ نا. بیچارے علماء کو کیا آنکھیں دکھا رہے ہو, غریبوں کو. اللہ تعالیٰ معاف کرے, توبہ توبہ توبہ. اللہ صحت دے ان کو بھی اور سب کو صحت دے. حَتَّى إِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ, حتیٰ کہ جب سارے کے سارے آ جائیں گے جہنم میں, قریب جہنم کے. شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ, گواہی دیں گے ان کے کان. وَأَبْصَارُهُمْ, اور ان کی آنکھیں گواہی دیں گی. وَجُلُودُهُمْ, اور یہ جلدیں جن کو سردی سے بچایا تھا, گرمی سے بچایا تھا, آئنٹمنٹ ملے تھے, شیمپو لگائے تھے, ڈیوڈرنٹ لگائے تھے, صابنوں سے دھویا تھا, یہ خود دشمن بن جائیں گے. ضرورت ہی کیا ہے کسی اور کی گواہی کی؟ جلد کہے گی میں جو گواہ ہوں. اللہ اکبر. بما کانوا یعملون, اپنی کارستانیوں کے عوض جو کچھ یہ کرتے تھے, کوئی ہم اور گواہ نہیں لائیں گے, ان کے پورے بدن کے اعضاء کو ہی ہم ان کا گواہ بنا دیں گے, یہ بولنے لگ جائیں گے. اللہ اکبر.
وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، فن خان کہیں گے، وہ فن خان وقالو وہ کہیں گے، ایک ہمارا شاگرد تھا کراچی میں، تھا ذرا بھولا سا، اب تو خیر وہ بہت بڑی کوئی کسی پارٹی میں مل گیا ہے تو بہت بڑا آدمی بن گیا ہے، تو وہ کہتا تھا حضور قالو میں فن خان کہاں لکھا ہے؟ میں نے کہا وہ استاد کی زبان پہ لکھا ہوتا ہے، یہ سمجھانے کے لیے ہوتا ہے نا۔ وقالو اور کہیں گے وہ ہاں شاباش شاباش، وہ کہیں گے، وہ جن کی گواہی دیں گے نا، وہ کہیں گے لجلودہم اپنی جلدوں سے، جلد سمجھتے ہیں نا، یہ جلدہ کیوں کہتے ہیں؟ جلدہ، یہ تازیانے کو جلدہ کیوں کہتے ہیں؟ فروخ میاں کبھی کبھی قرآن کی بھی پکچر لیا کرو نا، ناچنے گانے والے کو لیتے ہو، قرآن کی بھی لے لو کبھی، ہاں ظاہر ہے۔ تو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ اچھا یہ کہیں گے جلود سے، جلود جمع ہے جلد کی، مگر ایک جلدہ ہوتا ہے، جلدہ سمجھتے ہیں؟ میں آتا جلدتن کوڑا، کوڑے کو جلدہ کیوں کہتے ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کیونکہ وہ چمڑے کا ہوتا ہے، شاباش، یہ کیونکہ وہ چمڑے کا ہوتا ہے، چمڑا اور ہوتا بھی چمڑے کا، چمڑا اوکے، شاباش، بالکل ٹھیک ہے۔ وقالوا لجلودہم لما شہدتم علینا، وہ کہیں گے اپنی جلدوں سے، سکن سے، لما شہدتم علینا، تم نے ہمارے خلاف گواہی کیوں دی؟ تم ہمارے خلاف ہو گئے، ہم تو تمہیں کھلاتے پلاتے رہے۔ عجیب لڑائی شروع ہو جائے گی، اندر ہی اندر لڑائی ہو رہی۔ ہاں قالوا انطقنا اللہ الذی انطق، آج ہمیں اللہ نے بولنے کی طاقت دی، وہ اللہ جس نے انطقا کل شیء، جس نے ساری بولنے والی چیزوں کو بلایا ہے، آج اس رب نے کہا ہے کہ تم بولو، ہم تو بھرے پڑے تھے، بولے نہ تو کیا کریں۔ اللہ اکبر، آپ سمجھیے ذرا بات۔ وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اس دن یہ جلد بن جائے گی مولانا، وائز بن جائے گی، نصیحت کرنے والی، یہ کہے گی وَهُوَ خَلَقَكُمْ، اور کم وقتوں تمہیں کیا ہو گیا، اسی نے تو، اللہ نے تو تمہیں پیدا کیا تھا، اول مرتين، وہ پہلی مرتبہ، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تو تمہیں پلٹ کے جانا، تمہیں خیال ہی نہ رہا کہ جس جلد کی تم خاطر مدارات کر رہے ہو، یہ تو اللہ کی جاسوس ہے، یہ آنکھیں تو اللہ کی جاسوس ہے، یہ کان تو اللہ کے جاسوس ہے، سبحان اللہ، یہ اعضاء و جوارح تو اللہ کے جاسوس ہے۔ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ۔ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ، تم چھپاتے بھی نہ تھے، ستر بھی نہ کرتے تھے، أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ، کہ تمہارے اوپر گواہ تھے، سمعکم، تمہارے اپنے کان، ولا ابصارکم، آنکھوں سے بھی نہ چھپایا، ولا جلودکم، اپنی اسکن سے بھی نہ چھپایا، تمہیں ہوش نہیں تھی کہ جاسوسوں کے سامنے جاسوسوں کو گواہ بنا کے گناہ کر رہے تھے۔ یہ جلد کہہ رہی ہے جناب، اللہ اکبر، ہاں، وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ، لیکن تم گمان کرتے رہے کہ ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون، اکثر جو تم کرتے ہو اللہ تو جانتا ہی نہیں ہے، نعوذ باللہ۔ اور کر رہے ہیں اب پردوں میں کیا گیا گناہ اللہ تو دیکھ رہا ہے، یہ جاسوس تو اللہ کے رقیب و عتید تو ہے نا، رقیب و عتید، اور کچھ ہو نہ ہو یہ تو ہے نا، رقیب عتید، دائیں کندھے والا۔ میں نے کئی دفعہ، مجھے لوگ کہتے ہیں بھائی فلاں جگہ لے جاؤ، پھر وہ راستے میں غیبت کرتے ہیں، تو جن کو میں نہیں جانتا ہوں، یہاں والوں تو خیر یہ تو بیچارے جو اچھے ہیں تو میں گاڑی بھر کے بھی لے جاتا ہوں، جہاں مجھے خطرہ ہوتا ہے کہ غیبت کریں گے، برائی کریں گے ایک دوسرے کی، تو میں پھر وہاں بہانہ بناتا ہوں، وہ مجھ سے پوچھتے ہیں مجلس کے بعد، حضور اگلی مجلس جو آپ دوسرے امام بارگاہ میں جا رہے ہیں کتنے لوگ آپ کے ساتھ ہیں؟
تو میں کہتا ہوں بھئی کم از کم ہم لوگ 4 ہیں، تو کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے، بس پھر تو آپ کے یہاں گنجائش نہیں ہے۔ اب وہ 4 سے مراد کون ہے؟ ایک میں، ایک اللہ، 2 فرشتے۔ 4 جا رہے ہیں نا گاڑی میں، 4 ہیں گاڑی میں، اللہ تو ہے نا، ہر وقت ہے، اور 2 فرشتے بھی ہیں، ایک صحابۃ حسین بھی ہے، تو 4 تو ہے، تو 4 ہی تو بندے بیٹھ سکتے ہیں یا 5 بیٹھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح میں نے کئی دفعہ الحمدللہ اپنے آپ کو بچایا ہے ان کی غیبتوں کی بارشوں سے۔ جی ہاں، کیا کریں، مجبوری ہے۔ وما کنتم تستترون، اور تم چھپاتے بھی نہ تھے، پردہ داری نہیں کرتے تھے۔ ستر سمجھتے ہیں ستر؟ ہاں، ان یشہد علیکم سمعکم، کہ دیکھ رہی ہیں تمہیں، دیکھ رہے ہیں تمہارے اپنے کان، ولا ابصارکم، گواہ بن رہی ہیں تمہاری آنکھیں، ولا جلودکم، تم نے نہ چھپایا اپنی جلدوں سے بھی، یہ تو سب اللہ کے جاسوس تھے۔ ولیکن ظننتم، لیکن تم گمان کرتے تھے، ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون، اکثر جو تم کرتے ہو اللہ تو جانتا ہی نہیں ہے۔ تمہارا گمان یہ تھا کہ اللہ جانتا نہیں ہے۔ وذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم ارداکم، اللہ اکبر، فاصبحتم من الخاسرین۔ ایک لفظ ہے ردی، آپ کہتے ہیں ردی، ردی کہتے ہیں نا، ردی کی ٹوکری، ردی میں وہ اخباریں دیتے تھے، ردی میں، ردی والوں کو اخباریں، ہاں وہ پیپر جو ردی میں جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ لفظ وہی آ رہا ہے۔ ہاں، ذالکم ظنکم الذی ظننتم بربکم، یہ وہ گمان تھا جو تم اپنے رب کے بارے میں کرتے تھے، یہ جو گمان تھا ارداکم، اس نے تمہیں ردی بنا دیا، تم تو گاربیج میں پھینکنے کے قابل ہو گئے یا ری سائیکلنگ کے قابل ہو گئے۔ اردا، ہاں، تباہ کر دینا، ختم کر دینا، ذلیل کر دینا، گاربیج میں پھینک دینا، ردی بنا دینا۔ ردی کیا ہوتی ہے؟ گاربیج میں آپ، ہاں، فاصبحتم من الخاسرین، اور تم ہو گئے خسارے والے، تم خسارے والے ہو گئے۔ زن یہ کرنا ہے کہ جیسے مثال کے طور پر مولانا، کیا نام ہے اپنا آغا سجاد، مولانا کا نام کیا ہے؟ نجفی صاحب کا یاد کرو نا، نہیں بتاؤ تو صحیح، نام تو بتاؤ، مولانا نجفی کا کیا نام ہے؟ نہیں معلوم، یہ شاگرد ہوں تو ایسے ہوں۔ تو مولانا سید توفیق علی نجفی کاظمی جو ہیں، یہ نماز پڑھانے آپ کو آتے ہیں فجر کی، ماشاءاللہ۔ ایک دن یہ نہیں آئے، یہ ہے حسن ظن، کہ اگر ایک دن نہیں آئے تو ان کو نہ کہو کہ کیوں نہیں آئے، ہو سکتا ہے طبیعت خراب ہو گئی ہو سکتا ہے برف نے نہ آنے دیا ہو، وغیرہ وغیرہ۔ اگر بار بار نہیں آ رہے تو پھر ضرور پوچھیں ان سے، وہاں حسن ظن نہیں رکھنا۔ ہاں، یا مثلا اوپر کوئی بندہ سو رہا ہے وہ مثال کے طور پہ مسجد کا متولی ہے، اور نیچے نماز ہو رہی ہے، اگر تو وہ ایک آدھ دن ہوا ہے تو حسن ظن کر لو، اگر اس کی روٹین ہے تو پھر حسن ظن نہ کرے، یہ ہوتا ہے طریقہ، ٹھیک ہے۔ اچھا جناب، تو یہ جو تم نے گمان کیا اپنے رب کا، ارداکم، اس نے تمہیں ردی بنا دیا، تم تو گاربیج بن گئے، پھینکنے کے قابل ہو گئے، تم تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے۔ فاصبحتم من الخاسرین، اور تم ہو گئے گھاٹا اٹھانے والوں میں۔ فَإِن يَصْبِرُوا، بس آخری 2 آیتیں سن لیں۔ فَإِن يَصْبِرُوا فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، اگر یہ لوگ صبر بھی کر لیں، یہ بڑا ایک خطرناک میسج ہے، جو عذاب الہی کا بدگمانی کر کے، اللہ کے ساتھ بدگمانی کر کے جو مستوجب سزا ہو گئے، یہ اگر صبر بھی کر لیں تو اب کوئی فائدہ نہیں۔ ہاں، مستوجب سزا نہیں ہونا۔ یاد ہوگا یہ ایک زمانے میں زنجیر کھینچتے تھے نا ٹرین کی، تو اس کی سزا ہوتی تھی، کوئی یاد ہے کسی کو کتنی سزا ہوتی تھی؟ 50 روپے، شاباش، یہ میں بھی ایک دفعہ بھر چکا ہوں، ہاں
پتہ تھا نہیں کہ یہ کیا ہے، وہ کھینچ لیا اس کو. بچوں کی عادت ہوتی ہے نا. تو خیر وہ بھلا اس کا بیچارے وہ جو ٹی ٹی کہتے تھے اس کو یا کیا کہتے تھے، ہاں اس نے کہا بھائی تم بچے ہو تو کوئی بات نہیں، تمہارے پاس کتنے پیسے ہیں؟ میں نے کہا 5. اس نے کہا 5 ہی دے دو. تو اس نے 5 میں مجھے معاف کر دیا، مگر وہ غلطی مجھ سے بھی ہو گئی. تو جس وقت ایڈلٹ انف ہو کر بندہ مستحق سزا ہو جائے پھر صبر فائدہ نہیں دیتا. ہاں یہ بہت خطرناک میسج ہے. اپنے آپ کو اللہ کی سزا کا مستحق نہ بنانا، ورنہ پھر صبر بھی فائدہ نہیں دے گا. فَإِن يَصْبِرُوا، پھر اگر یہ صبر بھی کر لیں، فَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ، مبارک ہو انہیں جہنم. جہنم تو ان کا ٹھکانہ ہو چکا ہے. کچھ بھی ہو، یعنی کچھ بھی رک بھی جائیں. اب اگر رک بھی جائیں، ہاں اب اگر رک بھی جائیں تو یہ رکنا بھی انہیں جہنم سے نہیں بچائے گا، اس لیے ایک مرتبہ طے ہو گیا ہے. ہاں یہ بہت خطرناک میسج ہے. اللہ محفوظ رکھے انسان وہاں نہ اپنے آپ کو پہنچا دے کہ جب اللہ طے کر لے کہ بس تمہارا ہمارا رشتہ اب ختم ہو گیا. نعوذ باللہ من ذالک. صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ. یہ خبر صاحب نے جو پوچھا اس کے بالکل یہ جواب آ گیا. وَإِن يَسْتَعْتِبُوا، اگر یہ عتاب، یستعتبوا اصل میں عتاب، عتاب سمجھتے ہیں نا، عتاب استعتبا یستعتبو یعنی تھکا دینا اپنے آپ کو. اصل تو یہ عتاب بھی تھکانے کے لیے ہوتا ہے نا، استعتبا تھکا دینا. اگر یہ خود کو تھکا بھی دیں عمل کر کر کے، توبہ کر کر کے، فما ہم من المعتبین، ان کی توبہ اور تھکاوٹ کو بھی ہم ان کے لیے قبول نہیں کریں گے. اب بس ہاں انف از انف. حد یہی ہے کہ جس وقت انسان مستوجب سزا ہو جائے، جب اللہ انسان کو تباہ کرنے پہ تل جائے، بس پھر لاکھ بھی کوئی کوشش کرے. میں نے بڑے بڑے ملٹی ملینر بلینر دیکھے کہ جو جب عذاب ان پہ آ جاتا ہے تو کہتے ہیں جی ستارے آسمان سے اتار کے دے دیں گے، مریخ اتار کے دے دیں گے، مگر اس وقت کوئی فائدہ نہیں. یہی تو پیغام ہے نا. اسی لیے تو خطرناک کہا ہے کہ کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی انسان کو کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ توبہ کی توفیق ہی نہیں دیتا، سلب کر لیتا ہے. نیکی بھی کرتے ہیں گناہ میں، خیر کی بھی. ہاں یہ بالکل، یہ ایک چیز یہ ہے کہ ہر وہ بندہ جو گناہ کو گناہ سے نہ سمجھے یا گناہ کو چھوٹا سمجھ کے، یا یہ کہے کہ یہ گناہ ہے ہی نہیں، یہ تو ڈھونگ رچایا ہوا ہے، مولویوں کا ڈھونگ ہے، اس کو پھر اللہ تعالیٰ نہیں معاف کرتا. یہ تو مولویوں کا ڈھونگ رچایا ہوا ہے. کون سی بات ہے؟ اگر نماز نہ پڑھی تو کیا ہے؟ ہاں نماز اگر اول وقت میں نماز نہ پڑھی. اب ایک مسجد ہے آقا، اللہ مجھے معاف کرے، اللہ کرے وہ مسجد والے کوئی غصے میں نہ آ جائے میرے اوپر، کہیں کی ایک مسجد ہے، اس میں پورے ایام اعظام میں وقت پہ نماز نہیں ہوئی. بتائیے اب آپ، نماز کے وقت پہ مجلس شروع ہوئی ہے. آج آغا سیستانی کا فتویٰ آیا ہوا ہے، جو لوگ آغا سیستانی کے مقلد ہیں ان کے لیے تو فتویٰ آ گیا باقاعدہ، انہوں نے بالکل یہ فتویٰ دے دیا ہے. اب آج کے بعد جو مجلسیں کرنے والے ہیں وہ ہم پہ نہ غصہ کریں، وہ آغا صاحب پہ کریں غصہ. ان کا فتویٰ آ گیا ہے بالکل بے قلم، خود انہوں نے لکھ کے بھیج دیا ہے فتویٰ. جی ہاں، یہ ہمارے جو لوگ ایک مذاق بنا رکھا ہے نا ہمارے لوگوں نے. جی آپ کے پاس آیا کسی کے پاس کہ نہیں؟ نہیں آیا، تعلق نہیں ہے. نہیں آیا تو ہے. جی جی نہیں فیس بک پہ آیا ہے، ٹھیک کہہ رہے ہیں خاور صاحب، میں نے کوئی اسپیشل تھوڑی منگوایا ہے. تو ویسے ہی ڈرتا ہوں منگواؤں گا تو میرے خواہ میرے مخالف ہو جائیں گے. ہاں نہیں میں یہ آیا، ابھی میں نکال لوں گا، بہرحال ابھی تھوڑی دیر میں نکال آئے گا. نکال کے دکھائیے ذرا، ادھر آئے نکالے ذرا، ایک فتویٰ آیا ہوا ہے، نکال کے دکھائیں. ابھی رات کو ہی آیا ہے، رات کو
رات کو آیا ہے۔ تو آخری آیت سنیں اور اجازت لیں۔ آگا کچھ کھانے کا بندوبست ہو گیا؟ آ گیا؟ منگاؤ نا، جلدی کرو، پانی وانی کا بندوبست کرو، سوڈا ووڈا منگواؤ، ذرا شروع کریں بس۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ۔ یہ میسج بھی بڑا ہی خطرناک میسج ہے، اور آج میرے اور آپ کے لیے باعث عبرت بن جانا چاہیے۔ اللہ فرماتا ہے کہ جب کوئی بندے زیادہ گناہ کر لیتے ہیں، بہت زیادہ، ٹو مچ، تو میں پھر ان سے اپنی قربت کو دور کر لیتا ہوں۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ۔ ہاں، پھر میں کہتا ہوں کہ یہ دفع ہوں، یہ شیطان کی قربت کے قابل ہے۔ تو نہیں، حال پہ نہیں، اور خطرناک ہے اس کا جو شیطان ہے، شیاطین، ان کو میں ان کا قریبی بننے دیتا ہوں کہ دفع دور ہو جاؤ، تو میرے تو قابل نہیں ہو، تو چلو شیطانوں ہی کے ساتھ تمہاری قربت رہے۔ جب یہ موقع آ جائے تو شیطان کیا کرتے ہیں؟ ان کے سامنے برے اعمال کو ڈیکوریٹ کر کے پیش کرتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، دنیا 4 دن کی ہے، مولوی تو چاہتے ہیں کہ ہم ہنسیں ہی نہ، آئے ایک آدھ گانا سن لیں، کوئی بات نہیں، ایک صحیح۔ مجھے ایک میرے ایک کلاس فیلو ہے کینیڈا میں، بڑے ہی نیک آدمی ہیں، وہ بھی ملک صاحب ہیں، بھکر کے ہیں۔ ایک دن مجھے کہنے لگے کہ سائیں ساری زندگی نہیں سنا، آج ایک گانا بھرا کا ساتھ سن، یعنی بھرا گتی کا، برادری کا یہ ہے کہ آج ایک گانا سن۔ دیکھا آپ نے، اندازہ لگایا۔ خیر میں چلا گیا، میں آپ کو پتا جولی آدمی ہوں، میں بھی چلا گیا۔ اس نے اپنی بیوی کو کہا کہ آج بھائی کو میں نے پٹو ڈال دیا ہے، آج گانا سنے گا۔ گانا وانا سیٹ کر کے رکھ دیا، تو مجھے کہتا ہے کہ ہاں بھائی علامہ صاحب تیار ہے تو، یعنی وہ سریکی والے تو کر کے بولتے ہیں، وہ آپ نہیں بولتے، ان کے نزدیک حضور بھی آئیں گے تو ہوں گے۔ ہاں ادب ان کا ادب یہ ہے، ان کا ادب یہ، شاباش شاباش۔ ہاں تو اتفاق سے جو اس کی بیوی ہے وہ بھی اتفاق سے میری بہن ہی سمجھے کہ اس کا بھائی بھی میرا کلاس فیلو ہے۔ تو میں نے کہا بھائی ہاں بالکل بھائی، میں تو تیار ہوں، مگر ایک شرط ہے، پہلے پڑھوں گا نماز، آپ کو بھی پڑھاؤں گا نماز۔ پہلے مجھے پتا ہے کہ تو نماز نہیں پڑھتا، پہلے تو پڑھ نماز، پھر اس کے بعد سوچے گا کیا کرنا ہے۔ نماز کے بعد اس نے توبہ ہی کر لی۔ آج تک گانا نہیں سنا نماز۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز تو خود روک دیتی ہے فحشاء و منکر سے۔ لہذا آپ آج کا یہ درس ذہن میں رکھ لیں کہ قرین کہتے ہیں، قرن یہ ساتھ والا جڑا ہوا، یہ جیسے ہمارے آفاق صاحب اور یہ ہمارے سلمہ جو ہیں فاروق میاں، یہ دونوں قرین ہیں۔ قرین، یہ قرین اس کو کہتے ہیں۔ دیکھیں یہ ملے ہوئے، جڑے ہوئے کو کہتے ہیں قرین۔ جیسے ہمارے جوید صاحب اور خاور صاحب ہیں، یہ قرین ہے۔ ہاں یہ اچھوں کی مثالیں آ رہی ہیں نا، یہ اچھوں کی مثالیں ہیں۔ بروں کی مثال جیسا کہ یہ سن لیں، فتویٰ سن لیں تاکہ یہ بہنوں بھائیوں تک بات پہنچ جائے۔ سوال، مجلس یا ماتمی جلوسوں کے دوران اگر نماز کا وقت ہو جائے تو کیا نماز کو اول وقت میں ادا کرنا بہتر ہے یا مراسم اذا کو مکمل کرنے کے بعد نماز پڑھنا بہتر ہے؟ جواب، نماز کو اول وقت میں ادا کرنا افضل ہے، لیکن مہم یہ ہے کہ مراسم اذا کا وقت ایسا رکھا جائے جو نماز کے اوقات سے نہ ٹکرائے۔ کیوں حاجی سلامت علی صاحب، سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو؟ آپ بھی ڈائریکٹر پروگرام ہے نا، تاکہ بتانا ضروری ہے نا۔ دوسرا سوال ہے، مراسم عزاداری کو کم تعداد مومنین کے ساتھ
کے ساتھ شروع کرنا بہتر ہے تاکہ نماز کے وقت سے پہلے عزاداری ختم ہو جائے، یا مومنین کی بڑی تعداد کے جمع ہونے کا انتظار کیا جائے؟ اگر ایسا کرتے ہیں تو مجلس کا وقت نماز کے وقت سے ٹکراتا ہے، ایسی صورت میں کیا کیا جائے؟ جواب یہ ہے کہ مومنین کی بڑی تعداد کے جمع ہونے کا انتظار کیا جائے، لیکن جب نماز کا وقت داخل ہو جائے تو عزاداری کو روک کر نماز ادا کریں، پھر مراسم ادا کو دوبارہ شروع کر دیں۔ سوال: بعض ماتمی جلوسوں میں عزادار قمیص اتار کر سید الشہداء علیہ السلام کو پرسہ دیتے ہیں، کیا ایسے مناظر کو خواتین کا دیکھنا جائز ہے؟ اور اگر ٹی وی یا انٹرنیٹ یا سی ڈی میں عزادار قمیض اتار کر ماتم کر رہے ہو تو کیا حکم ہے؟ جواب: خاتون کے لیے اجنبی مرد کے پیٹ کے بدن کے ان اعضاء کو کسی صورت میں دیکھنا جائز نہیں جنہیں دیکھنا متعارف نہیں، جیسے سینہ اور پیٹ وغیرہ۔ یہ تو ہے شریعت۔ اب ایک شریعت اپنی پاکستانیوں کی ہے، وہ ان کی مرضی جو کرتے رہے، شریعت تو یہ ہے۔ مرجع تو بیچارہ یہ کہہ رہا ہے ٹکراؤ پیدا نہ کرو۔ ٹھیک ہے جناب خالد صاحب؟ جی ہاں، نہیں لڑائی نہیں کرنی، لڑائی تو کرنی نہیں۔ ہمارا جو المہدی سینٹر کا، المہدی فاؤنڈیشن کا، حوزہ علمیہ کا نعرہ ہے، المہدی سیمینری کا، لڑائی تو کرنی نہیں۔ وہ جو بیچارے عزادار ہیں وہ بھی اپنے ہیں، وہ کوئی دشمن تھوڑی ہے ہمارے، ان کو محبت پیار میں سمجھانا ہے، لڑائی نہیں کرنی۔ لڑائی کی تو پھر تو آپ فیل ہو گئے نا، لڑائی تو کرنی نہیں۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ، اور گویا ہم خود شیطانوں کو ان کا دوست ہم نشین بننے دیتے ہیں۔ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ، وہ آگے پیچھے کی چیزوں کو ڈیکوریٹ کر کے پیش کرتے ہیں کہ بھرا آج تو گانا سن لے، کچھ تو بھرا گتی کا برم رکھ، کسی بھی روپ میں آ سکتا ہے، کسی روپ میں بھی آ سکتا ہے۔ سبحان اللہ۔ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ، اور ان پر عذاب آ گیا۔ وحق مستوجب ہو گیا، علیہم القول، قول یہاں عذاب کے معنی میں، فی امم ان امتوں میں، قد خلت من قبلہم من الجن والانس، انسانوں اور جنوں میں جتنی قومیں گزری ہیں، امتیں گزری ہیں، ان سب کے اوپر تو عذاب آ گیا۔ انہم کانوا خاسرین، وہ جن کے شیطان دوست بنتے تھے وہ سارے کے سارے کیا ہو گئے؟ خاسرین ہو گئے۔ تو اب آپ نے احتیاط کرنی ہے کہ شیطانوں کو اپنا قرین نہیں بنانا، اپنا دوست نہیں بنانا۔ انسان اگر شیطانوں کو اپنا دوست بنائے گا تو سمجھے کہ اللہ کا عذاب آ گیا۔ اللہ نے توفیق سلب کر لی ہے۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُمْ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْقَوْلُ فِي أُمَمٍ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمْ مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ إِنَّهُمْ كَانُوا خَاسِرِينَ۔ ایک سورہ فاتحہ 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جتنے مؤمنین، مومنات، مسلمین، مسلمات آج کے درس قرآن نمبر 281 میں آئے ہیں، ان سب کے مرحومین مرحومات کے لیے ایک فاتحہ پڑھیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ لنگر کا اہتمام ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد
वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहुम्मा बअस सवाब हाज़िहिल फातिहा व सूरतल इखलास व दर्स व ज़िक्र व नसीहत वल मदरसा बेतवस्सुतिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदते निसाइल आलमीन अल अइम्मत तय्यबीन इला अरवाह जमीइल मरहूमीन सियमल मंजूरीन अल्लाहुम्मा अग़फिर ज़ुनूबहुम वरहम अला अहवालिहिम वहशुरहुम मअन नबिय्यि व अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। या अल्लाह तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का इस दर्स कुरान नंबर 281 को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमा। या अल्लाह हम सबको खुदामुल कुरान में करार दे। या अल्लाह हम सबको अव्वल वक्त में नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारे दर्स कुरान मदरसतुल कुरान अल महदी संडे स्कूल को कामयाबी कामरानी अता फरमा। या अल्लाह पांचों वक्त की जो नमाज अल महदी सेंटर में हो रही है इसे कायम व दाइम रख। मौलाना सैयद तौफीक अली नजफी काज़मी की तौफीकात में इजाफा फरमा। नमाजियों को नमाज बा जमात अदा करने की तौफीक अता फरमा। हमारे खाबर अली खावरी साहब हमारे भाई की साहिबजादी की अभी शादी हुई है। या अल्लाह इसको मुबारक करार दे। अतियब और सना को जिंदगी में खुशियां नसीब फरमा। बाकी जो मेरे भाई बहनों की बच्चियां हैं उनके हाथ पीले होने के सामान मुहैया फरमा। या अल्लाह जिन्हें औलाद नहीं उनको औलाद सालेह अता फरमा। जो औलाद नरीना के लिए हमसे कहते हैं मौलाना वसीम अब्बास, मलिक वहीद हैदरी और चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुजर जो आज गायब हैं। या अल्लाह इन सब को हसनैन जावेद समेत इन सब को औलाद नरीना अता फरमा। आगा मुख्तार हुसैन की ज़ौजा को इनको इनके बच्चों को सेहत व सलामती अता फरमा। हाजी मोहम्मद नज़ीर चट्ठा जिन्होंने आज बाकायदा शागिर्दी हमारी इख्तियार कर ली है इनको इस्तिकामत अता फरमा। और आज के लंगर के बाद इनको मिठाई लाने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह इनकी दोनों बेटियों को इनके वालिदैन शरीफैन को सेहत कुली अता फरमा। हमारे आगा बरकत अली की फातिमा खानम की एक ख़ास हाजत है। या अल्लाह ये इस्तिजाबत दुआ की घड़ी है। तुझे अपनी इज्जत व जलाल का वास्ता, इस कुरान का वास्ता, मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता, आगा बरकत अली और फातिमा खानम की जो ख़ास एक हाजत है उसे पूरा फरमा। हाजी सैयद इम्तियाज़ हुसैन शाह साहब नकवी अभी तशरीफ़ लाए हैं आज ही कल रात को माशाअल्लाह पाकिस्तान से। या अल्लाह इनके रिज़्क़ व माल में इजाफ़ा फरमा। हमारे MR फर्रुख MA सहाफ़त जो ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं और एडिटर हैं पाकिस्तान पोस्ट के, इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। या अल्लाह मोहम्मद आफाक ख़याली के अखबार को दिन दोगुनी रात चौगुनी तरक्की अता फरमा। या अल्लाह जिन्होंने ये हमारे कजमुज सुखन दुनिया भर में भेजे हैं जिनमें हाफिज़ मुबश्शिर नज़ीर, हुसैन रज़ा शामिल हैं और हसन चट्ठा, इन तीनों बच्चों की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। या अल्लाह जो बाकी बच्चे हैं इनको भी इसी तरह खिदमत करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। या अल्लाह हमारे अलमदार शाह के बच्चे जो हमारे बेहतरीन स्टूडेंट बने हैं मदरसतुल कुरान के डेली सिपारे में आते हैं। या अल्लाह इन दोनों बच्चों की वाहिद नादे अली और तीसरा भी बच्चा जो आना शुरू हुआ है इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। या अल्लाह तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता इस दर्स में तशरीफ़ फरमा। हाजी सलामत अली साहब की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। इनकी बेगम साहबा को बखैर व आफ़ियत वापस ले आ। या अल्लाह इनके रिज़्क़ व माल में बरकत दे। और हमारे जनाब
सैयद परवेज़ आसन रिजवी साहब और उनके साहिबजादे यहाँ तशरीफ़ फरमा है। इनके साहिबजादे को जाब मुहैया फरमा और परवेज़ रिजवी को सेहत कुल्ली अता फरमा। या अल्लाह तुझे वास्ता है अपनी इज़्ज़त व जलाल का, हमारे ज़हीर अब्बास चट्ठा जो आज के इम्तिहान में माशाल्लाह पहले नंबर पे आए, या अल्लाह इनके बच्चे को, इनकी बेगम को, इनके बच्चों को, इनकी अम्मी को, इनके दीगर अज़ा अक़रबा को, भाइयों को ज़िंदा और सलामत रख। इनकी बहनों को, ख़ास तौर पे इनको दोनों भाइयों को दर्स में आने की तौफ़ीक़ खैर मरहमत फरमा। प्रोफेसर राजा हसन रज़ा साहब के साहिबजादे शहजाद यहाँ मौजूद हैं, या अल्लाह शहजाद की ज़िंदगी दराज फरमा और प्रोफेसर राजा हसन रज़ा साहब को बेगम समेत बच्चों समेत दर्स में हाज़री की तौफ़ीक़ खैर मरहमत फरमा। हमारे अलमहदी सेंटर के मुतवल्ली बाबा सैयद फ़िदा हुसैन शाह साहब की तौफ़ीक़ात आलिया में इजाफ़ा फरमा। या अल्लाह 6 मुक़दमों से ये बरी हुए हैं, जो 8 मुक़दमे बाकी हैं उनमें इनको सरफराज फरमा। या अल्लाह ये जो शर्र हासिदीन से इनको महफूज फरमा, जो इनकी प्रॉपर्टीज़ हड़प कर गए हैं उनको इनका हक़ वापस करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। हमारे सैयद सजाद हुसैन शाह साहब मदीना वाले, इनके बच्चों की खुशियाँ इनको नसीब फरमा और इनको, इनकी बेगम साहबा को और इनके बच्चों को ज़िंदगी अता फरमा, रिज़्क़ो माल में बरकत अता फरमा। हमारे ग़ुलाम अब्बास चट्ठा मौजूद हैं, या अल्लाह इनके रिज़्क़ो माल में बरकत अता फरमा। या अल्लाह तुझे अपनी इज़्ज़त और जलाल का वास्ता हसन रज़ा, हुसैन रज़ा जो यहाँ बैठे हैं इनकी भी ज़िंदगी दराज फरमा। मोहम्मद इकबाल जो हमारे परमानेंट स्टूडेंट हैं दर्स कुरान के, इनको कामयाबी और कामरानी अता फरमा। सैयद सजाद शाह साहब जो मंडी बहाउद्दीन से इनका ताल्लुक़ है, इनके रिज़्क़ो माल में बरकत अता फरमा। इनकी वालिदा माजिदा को मुकम्मल तौर पर शिफायाब फरमा। हमारे मौलाना सैयद तौफ़ीक़ अली नजफ़ी काज़मी साहब जो 5 वक्त की नमाज सेंटर में पढ़ा रहे हैं, इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। इनके बुज़ुर्गों को जवार अहल बैत में जगह अता फरमा, इनकी बाकी मानदा ज़िंदगी को आसान फरमा। हमारे भाई रज़ा शाह साहब जो बड़ी अक़ीदत व मोहब्बत से जुमे में और दरस कुरान में तशरीफ़ लाते हैं, या अल्लाह इनकी सारी हाजतें पूरी फरमा। इनकी बेगम साहबा जो हमारी बहन है उनको भी सेहत दे, इनको भी सेहत दे और इनके बच्चों को भी, इनकी बच्चियों को भी खुशियाँ नसीब फरमा। शायर अहल बैत जनाब खावर अली खाबरी साहब जो माशाल्लाह हमारे ट्रेनर भी हैं और बहुत ज़बरदस्त काम कर रहे हैं यहाँ पर आजकल, ख़ास तौर पे 2016 में इनको कामयाब व कामरान फरमा। इनकी बेटी सना खावर और इनके दामाद अतीब की ज़िंदगी दराज फरमा। इनके दोनों बेटों की ज़िंदगी दराज फरमा और इनकी बेगम साहिबा हमारी भाभी यास्मीन की भी ज़िंदगी दराज फरमा। इनके वालिद साहब को, इनके खालू को, इनके इन लाज के मरहूमीन को जो भी दुनिया से चले गए, इनके मामू समेत सबको जवार अहल बैत में जगह अता फरमा। या अल्लाह मुझ फ़कीर हकीर के भी जितने मरहूमीन हैं, ख़ास तौर पर मेरी बहन जो हाल ही में दुनिया से गई कनीज़ फ़ातिमा, उनके दर्जात को मुतआली फरमा और दीगर मेरे जो मरहूमीन हैं, मेरी घर वालों को भी जो मरहूमीन हैं उनकी बख्शिश फरमा। या अल्लाह आगा सैयद सजाद अली शाह जाफरी बेहिश्ती की जो हवाइज शरइया है वो पूरी फरमा और हाफिज़ मुबश्शिर नज़ीर को या अल्लाह मज़ीद तौफ़ीक़ दे। वो जिस तरीके से अलमहदी टीवी और सेंटर की खिदमत कर रहे हैं, इनकी खिदमत को कबूल फरमा और इनको जो भूलने की, चीज़ें भूलने की, आयतें नहीं चीज़ें भूलने की बीमारी है उसको ख़त्म फरमा। नूर और अली की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। जी हाँ, मोहम्मद अब्बास भी जो यहाँ मौजूद है उसकी भी ज़िंदगी दराज फरमा और जो बीबियाँ इस वक्त पुश्ते पर्दा मौजूद हैं, या अल्लाह तुझे अपनी इज़्ज़त व जलाल का वास्ता उन बीबियों की तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा और या अल्लाह अगले दर्स में, अगले संडे को कम अज़ कम मदरसतुल कुरान संडे स्कूल और दर्स कुरान को डबल फरमा। जो आज नहीं आए उनको आने की तौफ़ीक़ खैर मरहमत फरमा। या अल्लाह ऑनलाइन जो देख रहे हैं, शाबाश, जो ऑनलाइन देख रहे हैं, या अल्लाह बड़े ज़ौक़ व शौक़ से पढ़ रहे हैं माशाअल्लाह, उनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा, उनकी हाजतों को पूरा फरमा। या अल्लाह अलमहदी सेंटर को जिन्होंने पे ऑफ करने के लिए ताउन किया था, दामे दिरहमे सुख़ने क़दमे डे 1 से जिन्होंने ताउन किया है, सबको जज़ाए खैर दे। 2004 से जो दर्स में आ रहे हैं उनको जज़ाए खैर दे, जो अगले हफ्ते से शुरू करेंगे उनको जज़ाए खैर दे, जो आज का ख़त्म कुरान शुरू हुआ है तजवीद के साथ 1 सिपारा हो गया है, इसको वन्नास तक पहुँचा।
या अल्लाह हमारे सेंटर को कामयाब व कामरान फरमा, हमारे सेंटर को डबल फरमा। या अल्लाह तुझे इज्जत व जलाल का वास्ता हमारे MR फर्रुख को आज की जो कार्रवाई है ये कम से कम 4 कॉलम में क्वार्टर पेज से ज्यादा लगाने की तौफीक अता फरमा, हाफ पेज इनको लगाने की तौफीक अता। या अल्लाह तुझे वास्ता है अपनी इज्जत व जलाल का, जो दुआएं मैंने की हैं हम सब के रिज़्क़ व माल में बरकत अता कर। आज के खाने का बंदोबस्त जिस मोमिन ने किया है या अल्लाह उस मोमिन की तौफीक़ात में इजाफा फरमा, उसके रिज़्क़ व माल में बरकत अता फरमा, उसके लिए रिज़्क़ के दरवाजे खोल दे। या अल्लाह हमारी मस्जिद का दरवाज़ा हमेशा खुला रहे। या अल्लाह जो मरहूम हो गए हैं हमारी मस्जिद से ताल्लुक़ रखने वाले भाई गुलाम नबी चट्ठा, भाई मुजाहिद हुसैन काज़मी, असद रिजवी, गजनफर बुखारी, जुल्फ़िकार शाह और खुर्शीद अनवर और प्रोफेसर डॉक्टर काज़मी और AD चौधरी, कुर्बान शाह और रुबीना अली, या अल्लाह इन सब को मुर्तज़ा जाफरी, इन सब को शानदार वफादार, इनको जन्नतुल फिरदौस पे जगह अता फरमा, सतवत जहां को भी जन्नतुल फिरदौस पे जगह अता फरमा। या अल्लाह हमारे इस दर्स को कम से कम अगले संडे तक डबल फरमा। या अल्लाह हमारी जो गलतियां हैं आज के दर्स में हाजिरी पर, आज दिल बड़ा डर गया है या अल्लाह, बड़ा सख्त दर्स था, आज तौबा कबूल फरमा ले, आइंदा गुनाह न करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह वो वक्त ना आए कि जब तू माफ़ नहीं करता। या अल्लाह शैतानों की दोस्ती से हमें महफूज फरमा। या अल्लाह जो इंसानी शैतान है उनकी दोस्ती से भी हमें महफूज फरमा। या अल्लाह वसवसों से हमें महफूज फरमा, बद अकीदती से, बद अमली से हमें महफूज फरमा। इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको हज व ज़ियारत नसीब फरमा, हम सब का खातिमा अलल खैर फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बहुत बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जाइएगा नहीं, लंगर का एहतमाम है, जाना नहीं है। हर संडे को लंगर का एहतमाम होगा और अगली दफ़ा इंशाल्लाह कढ़ाई गोश्त आ रहा है, अगली दफ़ा कढ़ाई गोश्त है। बड़ी मेहरबानी। आज